عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال من صلى علي واحدة صلى الله عليه عشرا رواه مسلم والترمذي. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جو شخص مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس پر 10 مرتبہ رحمت نازل فرماتا ہے. اس کو امام مسلم اور امام ترمذی نے روایت کیا اور امام ترمذی نے یہ الفاظ کا اضافہ کیا وَكَتَبَ لَهُ بِهَا عَشْرَ حَسَنَاتِ اور اللہ تبارک و تعالی اس درود کے بدلے میں اس پڑھنے والے کے لیے 10 نیکیاں بھی لکھ دیتا ہے. یعنی ایک درود شریف پڑھیں گے تو 10 نیکیاں بھی ملیں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی 10 مرتبہ رحمتیں بھی نازل ہوں گی.